have a deal by Wednesday when the ceasefire ends. Will you extend the ceasefire or will I you don't know. start Maybe after not. that? Maybe I won't extend it. Okay. But the blockade is going to remain. ईरान के साथ बुध तक तवीलुल मुद्दती मुआहिदा तय ना पाया तो जंगबंदी खत्म कर सकते हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तैयारी में सहाफियों से गुफ्तगू, कहा मुमकिन है जंगबंदी में तोसी ना करूं, बंदरगाहों पर नाकाबंदी बरकरार रहेगी। ईरान के हवाले से बहुत अच्छी खबर है, ईरान से जौहरी मवाद ले लेंगे। व्हाइट हाउस एक अजीम शख्सियत आ रही हैं, कल उनके साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करूंगा। सदर ट्रंप ने फैंक्स में तकरीब से खिताब में कहा, आज दुनिया के लिए अजीम और शानदार दिन है। ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ को तिजारती आमदोरफ्त के लिए मुकम्मल तौर पर खोल दिया है। बहुत नुकात पर इत्तेफाक कर लिया गया है। ईरान अमेरिका की मदद से आबनाए हुर्मुज़ में बिछाई बारूदी सुरंगें साफ कर रहा है। इसराइल और लबनान के दरमियान भी जंगबंदी हो गई। लबनान को भी दोबारा अजीम बना रहे हैं। किसी को यकीन नहीं था ऐसा होगा। सदर ट्रंप का वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल से इजहार तशक्कुर, कहा पाकिस्तान का खुसूसी तौर पर शुक्रिया अदा करता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बेहतरीन शख्सियात हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने बहुत मदद की। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर अजीम शख्सियत है, शुक्रिया अदा करता हूँ। सैयद आसिम मुनीर ग्रेट फील्ड मार्शल हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का शुक्रिया अदा करता हूँ। अमन आलम के लिए सरगर्म वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से इजहार तशक्कुर। शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के अवाम और फील्ड मार्शल की जानिब से सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर के सोशल मीडिया पैगाम को टैग करते हुए शुक्रिया अदा किया। वज़ीर-ए-आज़म ने लिखा, पाकिस्तानी अवाम और फील्ड मार्शल की तरफ से सदर ट्रंप का शुक्रिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का ईरान का 3 रोज़ा सरकारी दौरा मुकम्मल। ISPR का कहना है फील्ड मार्शल के ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान, स्पीकर बाक़िर कालिबाफ और वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची से मुलाकातें हुई। फील्ड मार्शल के ख़ातिमुल अंबिया हेडक्वार्टर के कमांडर मेजर जनरल अली अब्दुल्ला से भी मुलाकात हुई। खित्ते में पायदार अमन के क़याम और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। सफारती रवाबत, इलाकाई सिक्योरिटी और मुश्तरका इक़दामात पर गुफ्तगू हुई। फील्ड मार्शल ने मुज़ाकरात, कशीदगी में कमी और पुरअमन हल पर जोर दिया। ईरानी क़यादत और अवाम की मेहमान नवाजी पर फील्ड मार्शल का इजहार तशक्कुर। पाकिस्तान और ईरान के बरादराना ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का अदा। मशरिक़ वस्ता तनाज़े के हल के लिए पाकिस्तान के किरदार को फ़रोग़ देने के अज़्म का इजहार किया गया। पाकिस्तान की सालिसी, ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ खोल दी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के दौरे तेहरान की एक और बड़ी कामयाबी। लबनान इसराइल जंगबंदी के बाद अमरीका ईरान मुआहिदे में दूसरी सबसे बड़ी रुकावट भी दूर। ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची ने एक्स पर खुशखबरी दी। लिखा, लबनान में जंगबंदी के तनाजुर में आबनाए हुर्मुज़ मुकम्मल खोली जा रही है। तमाम तिजारती जहाज़ों की आमदोरफ्त हो सकेगी। जहाज़ों को पहले से ऐलान करदा मरबूत रास्ते पर सफ़र करना होगा। ईरान ने पहले से ही जहाज़ों के गुजरने की जगहें बता दी हैं। सदर ट्रंप ने ईरान का शुक्रिया अदा किया। पाबंदियां और नाकाबंदियां बरकरार रहीं तो आपने हुर्मुज़ खुली नहीं रहेगी। आपने हुर्मुज़ से गुजर सिर्फ मुकर्ररा रास्ते और ईरानी इजाज़त से होगा। आपने हुर्मुज़ खुली होगी या बंद, फैसला मैदान करेगा, सोशल मीडिया नहीं। ईरानी स्पीकर बाक़िर कालिबाफ का एक्स पर बयान। ईरान की वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई ने सदर ट्रंप के अफजूदा यूरेनियम अमरीका मुंतकिल करने से मुताल्लिक दावे को मुस्तरद कर दिया। कहा, अफजूदा यूरेनियम अमरीका मुंतकिल करने का मामला कभी भी मुज़ाकरात में ज़ेर गौर नहीं आया। अल जज़ीरा के मुताबिक ईरान की कौमी सलामती कमेटी के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई कहते हैं, तेहरान अफजूदा यूरेनियम मुल्क से बाहर मुंतकिल करने को कबूल नहीं करेगा। ईरान उसे स्ट्रेटेजिक सुर्ख लकीर समझता है।
امریکہ ایران مذاکرات پیر کو اسلام آباد میں ہونے کا امکان ہے. ٹرمپ انتظامیہ کے اعلیٰ عہدیدار کے حوالے سے امریکی اخبار وال اسٹریٹ جرنل کی رپورٹ. سی بی ایس نیوز کا کہنا ہے ٹرمپ انتظامیہ ایران کے ساتھ مذاکرات کی بحالی کے لیے اعلیٰ امریکی حکام کو دوبارہ پاکستان بھیجنے پر غور کر رہی ہے. یہ مذاکرات پیر سے دوبارہ شروع ہو سکتے ہیں. انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں وزیراعظم شہباز شریف مرکز نگاہ. ترک صدر رجب طیب اردوان تقریر ختم کر کے اسٹیج سے اترے تو شہباز شریف کی نشست کی طرف بڑھے. اہلیہ کے ساتھ جا کر وزیراعظم سے گرم جوشی سے مصافحہ کیا، خیریت دریافت کی. ترک صدر کی پیروی کرتے ہوئے فورم میں شریک باقی ملکوں کی قیادت بھی شہباز شریف کے گرد جمع ہو گئی. امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی اور قطری وزیراعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم شہباز شریف سے ملے. رہنماؤں کے درمیان خوشگوار جملوں کا تبادلہ ہوا. آذربائیجان کے صدر ابراہیم علیوف، شامی صدر احمد الشرح نے بھی ملاقات کی. قازقستان کے صدر سمیت کئی رہنما بھی وزیراعظم سے آ کر ملے. شہباز شریف، ترک صدر طیب اردوان اور آذری صدر ابراہیم علیوف نے ایک دوسرے کا ہاتھ تھام کر تعلقات نئی بلندیوں تک لے جانے کے عزم کا اعادہ کیا. وزیراعظم شہباز شریف کی ترک صدر سے ملاقات. وزیراعظم نے پاکستان کی امن کوششوں کی بھرپور حمایت پر اردوان کا شکریہ ادا کیا. Day ceasefire declared through the initiative, thanks to the initiatives of my dear brother, Prime Minister Sharif. We believe that the window of opportunity offered by this ceasefire must be utilized in the most effective way to establish a lasting peace. ایران امریکہ جنگ رکوانے پر وزیر اعظم شہباز شریف کا شکریہ. ترک صدر طیب اردوان نے انطالیہ ڈپلومیسی فورم سے خطاب میں پاکستان کی ثالثی کو سراہا. کہا وزیر اعظم شہباز شریف کی کوششوں سے خطے میں جنگ رک گئی. کسی بھی مسئلے کا حل اسلحہ نہیں، صرف سفارت کاری ہے. موجودہ عالمی بحرانوں کو حل کرنے کے لیے سفارت کاری ہی واحد راستہ ہے. خطے میں امن کی کوششیں جاری رکھیں گے. فورم پر انسانیت کے مستقبل پر بات ہوتی ہے. انقرہ امن مذاکرات اور سربراہی اجلاس کی میزبانی کے لیے تیار ہے. اس وقت دنیا میں ہر طرف غیر یقینی کی صورتحال ہے. اسرائیل کے غزہ کے عوام پر جاری مظالم دل کو چیرتے ہیں. بچوں اور شہریوں کو نہیں بچا سکتے تو عالمی قوانین کا فائدہ نہیں. خلیجی ممالک کی کھلے سمندروں تک رسائی محدود نہیں ہونی چاہیے. انطالیہ سے روانہ ہوتے ہوئے ترک صدر کی مہمان نوازی پر شکریہ ادا کرتا ہوں. انطالیہ کے خوبصورت شہر سے واپسی پر شاندار یادیں ساتھ لے کر جا رہا ہوں. وزیر اعظم کے ایکس پر پوسٹ لکھا دیرپام کے لیے بات چیت اور سفارتکاری کو آگے بڑھانے کے عہد کے ساتھ روانہ ہو رہا ہوں. خطے میں استحکام کے لیے قریبی تعاون اور اشتراک کو جاری رکھا جائے گا. امیر قطر شیخ تمیم بن حمد ال ثانی، ترک صدر اور وزیر اعظم شہباز شریف کے درمیان انطالیہ ڈپلومیٹک فورم کے موقع پر اہم ملاقات. دیوان امیر قطر کے مطابق ملاقات میں تینوں رہنماؤں نے مشرق وسطیٰ کی موجودہ صورتحال، علاقائی کشیدگی میں کمی اور تنازعات کے سفارتی حل پر تبادلہ خیال کیا. قطر اور ترکی نے خطے میں امن کے قیام کے لیے پاکستان کی کوششوں پر اعتماد کا اظہار کیا. The crisis has taken a huge, dent on the supply chain of energy. Pakistan has been working right from day one to, make efforts for de-escalation, moving towards dialogue and diplomacy, the peaceful way of resolving the issues. ایران امریکہ تنازع کی وجہ سے خطے کی معیشت اور تجارت متاثر ہوئی. پہلے دن سے ایران امریکہ تنازع کو حل کرنے کے لیے سفارتی کوششیں کر رہے ہیں. 47 سال بعد ایران امریکہ مذاکرات کی ثالثی پاکستان کے لیے قابل فخر ہے. امریکہ ایران مذاکرات میں صرف چند نکات پر اتفاق ہونا باقی ہے. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا انطالیہ ڈپلومیسی فورم میں مباحثے میں اظہار خیال. انطالیہ میں سعودی عرب، مصر، ترکی اور پاکستان کے وزراء خارجہ کا اجلاس. امریکہ ایران مذاکرات اور پاکستان کی ثالثی کی کوششوں پر غور. اجلاس میں پاکستان کے ثالثی کے کردار، خطے میں امن کی کوششوں کو سراہا گیا.
آسٹریلوی وزیراعظم کا اپنے ہرمز کے دوبارہ کھلنے کا اعلان کا خیر مقدم. انتھونی البانیز نے کہا اپنے ہرمز پر ورچوئل لیڈر سمٹ میں شرکت کی. فرانسیسی صدر اور برطانوی وزیراعظم کی میزبانی میں سمٹ ہوئی. آسٹریلیا نے مسلسل اس تنازع کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے. جنگ جتنی لمبی ہوگی عالمی معیشت پر اتنا ہی زیادہ اثر پڑے گا. UN سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے بھی اپنے ہرمز کھولنے کے فیصلے کا خیر مقدم کیا. کہا علاقائی استحکام کے لیے جاری مذاکرات میں پاکستان کا کردار کلیدی ہے. جنگ بندی کے دوران تجارتی آمد و رفت کی بحالی درست سمت میں قدم ہے. پاکستان کی سفارتی کوششوں سے خطے میں امن اور مکالمے کی راہ ہموار ہو رہی ہے. امریکہ نے روسی تیل خریدنے کی اجازت میں 1 ماہ کی توسیع کر دی. امریکی حکومت نے شرط عائد کی یہ تیل پہلے سے آئل ٹینکرز پر لدا ہو اور سمندر میں موجود ہو. امریکی محکمہ خزانہ نے اعلان کیا اب ممالک 16 مئی تک روسی تیل خرید سکتے ہیں. امریکہ کی جانب سے اس بات پر زور دیا گیا کہ اس استثناء میں ایران، کیوبا اور شمالی کوریا سے متعلق لین دین شامل نہیں. ایرانی تیل کی برآمدات پر پابندیاں برقرار ہیں. امریکی حکام نے 2 روز قبل کہا تھا ان کا استثناء میں توسیع کا کوئی منصوبہ نہیں. Alhamdulillah, Pakistan unified response during Marka Operation Bunyan al-Mansoor, which stunned the entire world. Pakistan Air Force not only shot down the enemy most modern and capable aircraft. مارکہ حق میں پاک فوج کی حکمت عملی دنیا نے دیکھی. پاکستان ایئر فورس نے دشمن کے جہاز گرا کر تاریخ رقم کی. دشمن پاکستان کی طاقت اور ہنرمندی دیکھ کر دنگ رہ گیا. ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا پاکستان ملٹری اکیڈمی کاکول میں پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب. کہا پاکستان کسی بھی جارحیت کا منہ توڑ جواب دے گا. پاکستان بھارت کے زیر قبضہ کشمیریوں کی حمایت جاری رکھے گا. پاسنگ آؤٹ پریڈ میں کیڈٹس کا لہو گرما دینے والا مارچ پاسٹ. ایئر چیف مارشل نے پریڈ کا معائنہ کیا. نمایاں کارکردگی دکھانے والے کیڈٹس میں اعزازات تقسیم کیے. اب نئے ہرمز کھلنے سے عالمی کساد بازاری کا خدشہ دم توڑ گیا. بے قابو مہنگائی کے بادل چھٹنے لگے. عالمی منڈیوں تیل اور اجناس کی قیمتیں گر گئی. WTI کروڈ کی قیمت 13% گر گئی. $82 فی بیرل ہو گیا. برینٹ کروڈ 12% اور ابوظہبی عالمی بینچ مارک مربان کروڈ کی قیمت میں 11% کمی ریکارڈ. وال اسٹریٹ اور یورپی اسٹاک مارکیٹس میں زبردست تیزی کی لہر. سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہونے لگا. انٹرنیشنل مارکیٹ میں قدرتی گیس سستی ہونے لگی. کپاس، گندم، سویابین، ربر اور کوئلے کے دام بھی گر گئے. آپ نے ہرمز کھلنے کے اعلان کے 1 گھنٹے میں بٹ کوائن $1000 مہنگا. ڈیزل $32.12 فی لیٹر سستا. $353.43 کا ہو گیا. مٹی کا تیل $21.34 فی لیٹر سستا ہو گیا. مٹی کے تیل کی نئی قیمت $428.81 فی لیٹر مقرر. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں تیل کی قیمتوں میں کمی کے اثرات جتنا جلدی ممکن ہو عوام تک پہنچائیں گے. 4 سال کے وقفے کے بعد ہم نے we have returned back to international capital market. پاکستان کی معیشت going in the right direction. 4 سال بعد عالمی مارکیٹ میں پاکستان کی کامیاب واپسی. $500 ملین کے یورو بانڈز جاری. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کی واشنگٹن میں میڈیا سے گفتگو میں بتایا سرمایہ کار پاکستان کی مارکیٹ پر دوبارہ اعتماد کر رہے ہیں. وزیر اعظم کی قیادت میں پاکستان معاشی استحکام کی جانب گامزن ہے. منی پور میں آزادی پسند تحریکیں زور پکڑ گئیں. مظاہرین اور فورسز میں جھڑپیں. ہندوستان ٹائمز نے مودی کے جابرانہ اقدامات قابض فورسز کے مظالم بے نقاب کر دیے. لکھا منی پور میں قابض فورسز نے عوامی ریلی کو روکنے کی کوشش کی جس کے باعث صورتحال کشیدہ ہو گئی. لاٹھی چارج اور شیل فائر کرنے کے جواب میں منی پور کے عوام نے شدید پتھراؤ کیا. کراچی سپر ہائی وے معمار موڑ پر چھالیا کی اسمگلرز کی گاڑی کی ٹکر سے پولیس اہلکار شہید. کار کو مشتبہ سمجھ کر رکنے کا اشارہ کیا گیا تو ڈرائیور نے اہلکار کو ٹکر مار دی. دیگر راہگیروں کو بھی ٹکر ماری. پولیس موبائل سے ٹکرانے کے بعد ملزمان کی گاڑی رک گئی. چھالیا کے 2 اسمگلر گرفتار. چھالیا کی بھاری مقدار برآمد.
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की रवां साल मराकज़ सेहत की रीवैम्पिंग मुकम्मल करने की हिदायत। नर्सिंग डिग्री के लिए सरकारी अस्पतालों में नशिस्तें बढ़ाने के लिए भी इक़दामात की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब की ज़ेरे सदारत जायज़ा इजलास में बताया गया, क्लिनिक ऑन व्हील पर 1 करोड़ 82 लाख मरीजों का इलाज किया गया, 70 लाख अल्ट्रासाउंड किए गए, 12 लाख बच्चों को हिफाजती टीके लगाए गए। पाकिस्तान से हज ऑपरेशन 2026 का आगाज। निजी एयरलाइन की पहली हज परवाज कराची से हिजाज मुक़द्दस रवाना। गवर्नर से निहाल हाशमी आज़मीन को तहाइफ के साथ रुखसत किया। PIA का हज ऑपरेशन कल शुरू होगा। 191 परवाजों की 25,000 आज़मीन को हिजाज मुक़द्दस पहुंचाया जाएगा। PIA का कबल अज़ हज ऑपरेशन 21 मई को इख्तिताम पजीर होगा। HBL PSL 11 में कलंदर्स को लगातार तीसरी शिकस्त। प्लेऑफ में रसाई खतरे में। कोयटा ग्लेडिएटर्स ने 6 विकेट से मैदान मारा। 135 रन का हदाफ आसानी से 22 गेंद पहले हासिल किया। रॉयली रोसो की 60 रन की शानदार इनिंग्स। हसन नवाज ने 49 रन बनाए। लाहौर कलंदर्स पहले खेलकर आखिरी ओवर में 134 रन पर ढेर हुई। लगातार तीसरे मैच में 20 ओवर पूरे ना खेल सकी। उस्मान तारिक और जहांदाद खान ने 3-3 शिकार किए। इवेंट में आज लाहौर कलंदर्स और रावलपिंडीज का मुकाबला होगा। तमाम मैचेस ए स्पोर्ट्स पर बराह रास्त दिखाए जा रहे हैं। बासित अली साहब, ये लाहौर कलंदर को क्या हो गया? लग नहीं रहा कि ये चैंपियन टीम है। दुनिया टॉस जीत के बैटिंग देती है और मैच जीतती है, ये टॉस जीत के बैटिंग। रेस अब 3 टीमों की, हैदराबाद, कोयटा और लाहौर के और कराची के दरमियान मुझे ज़्यादा लग रही है। इनमें से कोई एक टीम नंबर 4 पे आई। लग नहीं रहा लाहौर कलंदर्स चैंपियन टीम है। दुनिया टॉस जीतकर बैटिंग देती है और मैच जीत लेती है, और ये टॉस जीतकर बैटिंग कर रही हैं। हर लम्हा पुरजोश में बासित अली का तज्जिया। कामरान अकमल ने कहा, रेस अब 3 टीमों हैदराबाद, कराची और कोयटा के दरमियान है। इनमें से कोई एक टीम नंबर 4 पर आएगी। लाहौर की टीम फखर पर इन्हिसार कर रही है। सिकंदर रजा को नंबर 7 पर खिलाना समझ से बाहर है। शाहीन अच्छा कप्तान है, मगर लाहौर की टीम ऑफ कलर लग रही है। साबिक वजीर खजाना मुफ्ती इस्माइल बने मेहमान, किया मासूमाना सवालात का सामना। बांग्लादेश के खिलाफ 2 टेस्ट मैचेस की सीरीज के लिए 16 रुकनी कौमी स्क्वाड का ऐलान। शान मसूद क़यादत करेंगे। 4 नए खिलाड़ी अब्दुल्ला फजल, इमाद भट्ट, अजान अवैस, मोहम्मद गाजी गौरी स्क्वाड में शामिल। सरफराज अहमद हेड कोच मुकर्रर। असद शफीक बैटिंग, उमर गुल बॉलिंग कोच की जिम्मेदारी अंजाम देंगे। कौमी टेस्ट स्क्वाड में शामिल खिलाड़ी 27 अप्रैल से कराची में कैंप ज्वाइन करेंगे। टीम 2 मई को बांग्लादेश रवाना होगी। और फिल्म आग लगे बस्ती में छा गई। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में 86 करोड़ रुपए से ज्यादा कमा लिए। फिल्म ने एआवाई फिल्म्स की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर का एजाज हासिल कर लिया। एआवाई फिल्म्स की तारीख में सबसे ज्यादा बिजनेस करने वाली फिल्म बन गई। फिल्म की नुमाइश जारी।